తారకరామనగర్లో సోమవారం పవిత్ర రంజాన్ మాసంలో భాగంగా ఈ అరవిందు నిర్వహించారు. ఈ సందర్భంగా కార్యక్రమానికి ఆర్ఎస్ నియోజకవర్గంగా ఇన్ఛార్జ్ డాక్టర్ సంజయ్ కుమార్ పాల్గొని ముస్లిం సోదరులకు శుభాకాంక్షలు తెలియజేశారు. ఈ కార్యక్రమంలో పలువురు ముస్లిం సోదరులు పాల్గొన్నారు. اللہ ہم سب کو اخلاص کے ساتھ اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اے میرے پیارے اللہ، جو جو حضرات روزداروں کے لیے افطار کا نظم کر رہے ہیں، اے میرے پیارے پاک پروردگار عالم، ان کو دارے میں بہترین بجا نصیب فرما. مسجد میں عید الفطر کے مہینے میں جو روزہ رہتا ہے، اس شام میں افطار کو مجھے بلایا گیا تھا، یہاں کے صدر صاحب کو، ہمارا ڈی آر ایس لیڈر چاند بھائی کو، سکندر کو، شوکت بھائی کو، اور مول صاحب کو، امام موزاؤں کو. یہاں ڈی آر نگر کے جتنے بھی ہمارا مسلمان بھائی ہیں، بزرگ ہیں، اور نوجوان ساتھیاں ہیں، اور جو جو بھی ہمارا بہن ماں، سب کو رمضان کے مبارک بات پیش کرتا ہوں کہ تلنگانہ سرکار جب سے بنا ہے، یہ ریاست میں سب مذہبوں کو ایک برابر دیکھ رہا ہے، ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، سب کو، اور ایک اچھا ماحول بنا کے رکھا ہے ہمارا کے سی آر صاحب. پورے پہلے سے جب تلنگانہ سرکار آیا ہے، مسجدوں کو رمضان کے ٹائم پہ اس کو جب خراب ہے تو پورا صاف کرنے کے لیے، اور کلر پینٹنگ چنے کچھ ڈالنے کے لیے 8,000-10,000 ایسا دینا، ساتھ میں ایک سرکار کی طرف سے بھی افطار دینا، ویسے غریب لوگ ہے تو کپڑا دینا، ایک اچھا ماحول بنا کر رکھا ہے. یہ مسلمانوں میں بھی ایک ہمارا سرکار ہے، یہ اپنا ریاست ہے، بلکہ ایک اچھا ماحول اپنا کے سی آر سے بنا ہے، اور ہندو بھائی ابھی ہم لوگ سب اس کے ساتھ دے رہے ہیں. یہ عید الفطر کے ٹائم پہ، رمضان کے ٹائم پہ جو فکر رہ کے آپ سب دعا مانگتے ہیں، تو دعا اللہ قبول کرتا ہے. آپ سب بھی یہ رمضان کے ٹائم پہ دعا کریے، یہ تلنگانہ ریاست صحیح سلامت رہے، اللہ ضرور یہ قبول کریں گے. یہ بارشوں کے موسم میں اچھا بارش آنا، تلنگانہ ریاست پہ پورا ایک دم کھیتی باڑی سب اچھا رہنا، یہ تلنگانہ سرکار مسلمان بھائیوں کی جو کھیتی کرتا ہے، وہ لوگوں کو بھی ہم رہت سمندر سمتی میں ممبر آتا ہے، اور جو کھیتی کرتا ہے وہ لوگوں کو ٹریکٹر بھی دیے، ویسا مسلمانوں کو الگ نہیں دیکھ رہے، جیسا ہندو سب کھیتی کرتا ہے ویسے دے رہے، اور مائنارٹی فائنانس کارپوریشن سے لون دے رہے ہیں. یہ مسجدوں کو ریپیئر کے لیے اس کے کمپاؤنڈ والے ہونے دو، اسر کالے ہونے دو، جو قبرستان کے لیے جگتیال آس پاس گاؤں میں 1,60,00,000 روپے ہمارا سرکار دیا گیا ہے، اور یہ ٹی آر نگر کو جگتیال میونسپالٹی میں ملا ہے. ضرور جو 50,00,00,000 روپے کے ٹی آر صاحب اور کویتا بہن جو دلایا گیا ہے سرکار سے، وہ پیسوں سے ٹی آر نگر کے روڈ بھی ہونے دو، اور لائٹاں ہونے دو، ڈرینس، وہ سب کو بھی اپن امپروو کریں گے، اور ٹی آر نگر کو جو میونسپالٹی میں ملانے کی وجہ سے یہاں کے بہت لوگ غریب لوگ ہیں ٹی آر نگر میں، یہ سب لوگ زیادہ لوگ جگتیال میں آ کے جیتے ہیں. یہ لوگ بھی اربن ہاؤسنگ کالنی میں جب گھر آتے ہیں، موقع ملے گا گھروں ملنے کے لیے،
یہ سب فائدہ اپنے سرکار کر رہے ہیں، اور بھی انشاءاللہ اللہ کے فضل سے ضرور اپنا سرکار اگلے رمضان تک نیا سرکار بنیں گے، ضرور کے سی آر صاحب پھر سی ایم بنے گا۔ یہ ایک سال اور ٹائم ہے، یہ ایک سال میں بھی ہم جتنا خدمت کرنا ہے اتنا خدمت آپ لوگوں کے لیے، جو مسلمانوں کے لیے اور ٹی آر نگر کے پبلک کے لیے ہم خدمت کریں گے۔ ایم پی میڈم بھی پوری طرح سے آپ کو ساتھ دینے کے لیے تیار ہے، میں بھی ہمیشہ جگی چال میں اویلیبل رہ کے آپ کا لیڈر چاندے سکندر صدر صاحب سب شکر بھائی ہم سب مل کے ضرور یہاں ٹی آر نگر میں جو جو آپ کو ضرورت ہے ہم پورا کریں گے۔ اور مجھے یہاں افطار کو آپ سب دعوت دے کے بلایا، آپ سب کو شکریہ ادا کرتا ہوں۔